बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज की इस वीडियो में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करते हैं। हज़रत आदम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान 10 करन का फासला है। हज़रत आदम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान वाली कौमें मुसलमान और नेकोकार थी। कुछ नेक बंदे बहुत शोहरत रखते थे, इनके मुतबईन इनसे बहुत मोहब्बत रखते। जब इनका वसाल हो गया तो उन्होंने सोचा कि अगर हम इनकी शक्ल सूरत के बुत बना लें तो इनको देखकर इन बंदों की इबादत इलाही को याद करेंगे। उन्होंने इनकी शक्ल के बुत बनाए। बस जब ये गिरोह वसाल कर गया तो बाद में आने वालों के दिलों में शैतान ने वसवसा डाला और कहा कि तुम्हारे आबा-ओ-अजदाद तो इन्हीं को पूजते थे, इन्हीं से बारिश तलब करते, लिहाजा तुम भी इनकी पैरवी करो। इस तरह लोगों में बुत परस्ती आम हो गई। अल्लाह ताला ने जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम को मनसब रसालत से नवाजा, इस वक्त बुत परस्ती मजहब की शक्ल अख्तियार करके कौम की रगों में रच बस चुकी थी। आपने कौम को इबादत इलाहिया की दावत दी और फरमाया कि अल्लाह वहदा ला शरीक के सिवा किसी की इबादत ना करो। तस्वीरें और बुतों को पूजना शिर्क है। इनको छोड़कर रब्बुल आलमीन की वहदानियत का एतराफ करके इसी के हजूर सरसजूद हो जाओ। इसके सिवा ना कोई माबूद है ना रब। आपने अपनी कौम को इस्लाम का यही बुनियादी नुक्ता समझाने के लिए तबलीग शुरू की और फरमाया, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। बेशक मुझे तुम पर बड़े दिन के अजाब का डर है। अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। ऐ मेरी कौम, मैं तुम्हारे लिए सरीह डराने वाला हूँ कि अल्लाह की बंदगी करो और इससे डरो और मेरा हुक्म मानो। एक दूसरी जगह फरमाया, हालांकि इसने तुम्हें कई मरहलों से गुजार कर पैदा किया। सूरह नूह में है, उन्होंने कहा, ऐ कौम, मैं तुमको खुले तौर पर नसीहत करता हूँ कि अल्लाह की इबादत करो, इससे डरो और मेरा कहा मानो। वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। और जब तमाम काविशें दर्जा इंतहा को पहुंच गईं और हजरत नूह अलैहिस्सलाम कौम की जानिब से कबूलियत हक पर मायूस और नाउम्मीद हो गए तो आपको तसल्ली दी गई कि जो ईमान लाना चाहते थे सो ला चुके, अब आप फिक्र छोड़ दें। सूरह हूद आयत नंबर 36 में इरशाद बारी ताला है, और नूह को वही हुई कि तुम्हारी कौम से मुसलमान ना होंगे मगर जितने ईमान ला चुके हैं, तू गम ना खा इस बार जो वो करते हैं। आप बेफिक्र हो जाएं, अल्लाह ताला की मदद करीब आ चुकी है और वो मदद एक अजीबो गरीब वाक़े की सूरत में है, और वो ये है, और कश्ती बनाओ हमारे सामने और हमारे हुक्म से, और जालिमों के बारे में मुझसे बात ना करना, बेशक वो डबो दिए जाएंगे। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम कौम की इस्लाह फलाह से मायूस हो गए और उन्होंने देख लिया कि अब इनके लिए भलाई की कोई राह बाकी नहीं रही और कौम ने भी कोलो फल से अजियत व तकलीफ और तकजीब का हर तीर आजमा लिया है। कश्ती की तैयारी का हुक्म दर हकीकत हजरत नूह अलैहिस्सलाम का कौम से मायूस होकर बारगाह इलाही में फरियाद करने के नतीजे में था। ये लोग अजियत व तकलीफ का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते और रहमत इलाहिया की आगोश में आने के लिए भी तैयार नहीं। तब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हजूर दुआ की और अल्लाह ताला ने इनकी फरियाद और दुआ कबूल फरमाई। कुरान पाक में इसका तज़किरा यूं किया है, हमें नूह ने पुकारा तो हम क्या ही अच्छा कबूल फरमाने वाले हैं, और हमने इसे और इसके घर वालों को बड़ी तकलीफ से नजात दी। जब अल्लाह करीम ने आपकी दुआ कबूल की तो हुक्म दिया कि एक दरख्त लगाओ। आप अलैहिस्सलाम ने एक दरख्त लगाया और 100 साल तक इंतजार फरमाया, फिर 100 साल तक इसकी लकड़ी को दुरुस्त फरमाया। बास ने यह मुद्दत 40 साल बयान की है। रवायात में आता है कि जिस लकड़ी से कश्ती बनाई गई वो साखू के दरख्त की थी। ये भी कहा गया है कि वो लकड़ी सनोबर के दरख्त की थी। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के कौल के मुताबिक कश्ती की लंबाई 1200 गज और चौड़ाई 300 गज थी। हजरत हसन बसरा फरमाते हैं कि लंबाई 600 गज और चौड़ाई 300 गज थी। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने नुसरत इज़्ज़ी की तमन्ना की तो रब कद्दूस ने इन्हें हुक्म दिया कि हमारे हुक्म के मुताबिक और हमारी निगरानी में एक कश्ती बनाओ। हम खुद इसके बनाने की तरकीब बनाएंगे और खुद ही इसकी निगरानी फरमाएंगे ताकि तुम्हें इसके बनाने का सही तरीका मालूम हो सके। सूरह हूद की आयत नंबर 40 में इरशाद बारी ताला है,
حتیٰ کہ جب ہمارا حکم آ گیا اور تنور بہہ پڑا، ہم نے کہا اس میں ہر جنس کا جوڑا جوڑا اور اپنے اہلخانہ کو سوار کر لیجئے، سوائے ان کے جن کے بارے میں بات سبقت لے چکی، اور جو ایمان لائے انہیں بھی سوار کر لیجئے، اور ان پر ایمان نہ لائے مگر بہت کم۔ یہ حکم تھا کہ جب ان پر عذاب کا نزول شروع ہو جائے تو کشتی میں تمام جانوروں کا جوڑا جوڑا سوار کر لیں۔ یہود و نصاری کی کتاب میں یوں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ حلال جانوروں اور پرندوں سے دو دو جوڑے جانوروں کے ساتھ لے لیں، جبکہ حرام جن کا گوشت نہیں کھایا جاتا ان سے جوڑا جوڑا ایک مذکر اور دوسرا مونس کشتی میں سوار کر لیں۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ پرندوں میں سب سے پہلے کشتی میں داخل ہونے والا پرندہ طوطا تھا، اور حیوانات میں سب کے آخر میں سوار ہونے والا گدھا تھا، اور شیطان گدھے کی دم پکڑ کر کشتی میں سوار ہو گیا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے ہر چیز کے دو دو جوڑے کشتی میں سوار کر لیے تو آپ کے اصحاب نے عرض کی، حضور ہم کیسے اطمینان سے بیٹھ پائیں گے جبکہ ہمارے ساتھ شیر بھی ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے شیر کو بخار میں مبتلا کر دیا، اور دنیا میں سب سے پہلے بخار شیر پر نازل ہوا۔ پھر لوگوں نے چوہوں کی شکایت کی کہ وہ ہمارے کھانے پینے کی چیزوں اور سامان کو خراب کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے شیر کی طبیعت میں یہ بات ڈال دی کہ اس نے چھینک ماری تو اس میں سے بلی نمودار ہوئی، بلی کو دیکھ کر چوہے چھپ گئے۔ آپ ایک طویل عرصہ اپنی قوم میں قیام پذیر رہے اور رات دن اسلوب بدل بدل کر انہیں نصیحتیں کرتے رہے، انہیں بار بار نرمی سے سمجھایا، انہیں اللہ کے خوف سے ڈرایا، کبھی انہیں ترغیب دی اور کبھی آخرت کی دھمکی، انہیں راہ راست پر لانے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن پوری قوم میں صرف چند خوش نصیب ایمان کی دولت حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ کشتی نوح میں کتنے مسلمان سوار تھے اس میں اختلاف ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم میں 950 سال رہے، ایک سریح درخت کی نگہداشت کی۔ جب وہ درخت بڑا ہوا اور اس کی ٹہنیاں دور دراز تک پھیل گئیں تو انہوں نے اس درخت کو کاٹا اور کشتی بنانا شروع کر دی۔ لوگ وہاں سے گزرتے اور آپ کو کام کرتے دیکھ کر مذاق اڑاتے اور کہتے، اس خشکی کے لیے کشتی بنا رہے ہو، یہ چلے گی کیسے؟ آپ ان کے جواب میں بس اتنا فرماتے کہ ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کشتی بنا چکے اور پانی ابلنے لگا اور طوفانی شکل اختیار کرنے لگا تو بچے کی ماں ڈر گئی کہ کہیں میرے بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ وہ اپنے بچے سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی۔ وہ بچے کو لے کر گھر سے نکلی اور پہاڑ کی راہ اختیار کر لی، حتیٰ کہ تہائی سفر طے کیا ہوگا کہ پانی وہاں تک پہنچ گیا۔ وہ وہاں سے بھی بچے کو لیے پہاڑ کی چوٹی پر چڑھنے لگی۔ جب پانی اس کی گردن تک آ گیا تو اس نے بچے کو ہاتھوں پر اٹھا لیا، لیکن دونوں ماں بیٹا غرق ہو گئے۔ اگر اللہ نوح علیہ السلام کی قوم میں سے کسی کافر پر رحم کرتا تو بچے اور اس کی ماں پر رحم کرتا۔ سورہ ہود میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور آخر کشتی چلنے لگی اور ایسی موجوں میں جو پہاڑ کی مانند ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر ایسی موسلا دھار بارش برسائی کہ نہ اس سے پہلے برسی ہوگی اور نہ بعد میں کبھی برسے گی۔ یوں لگتا تھا کسی آسمانی کنویں کا سارا پانی زمین پر امڈ آیا ہو۔ پھر زمین کو بھی حکم دے دیا کہ تمام چشموں کا پانی سطح زمین پر انڈیل دے اور سارا پانی خشکی کو سمندر میں تبدیل کر دے، جیسا کہ سورہ قمر میں اس کا ہولناک نقشہ کھینچا گیا۔ آخرکار آپ نے دعا مانگی اپنے رب سے کہ میں عاجز آ گیا ہوں، پس تو بدلہ لے لے۔ پھر ہم نے کھول دیے آسمان کے دروازے موسلا دھار بارش کے ساتھ، اور جاری کر دیا ہم نے زمین سے چشموں کو۔ پھر دونوں پانی مل گئے ایک مقصد کے لیے جو پہلے سے مقرر ہو چکا تھا، اور ہم نے سوار کر دیا نوح کو تختوں اور میخوں والی کشتی پر۔ جب پانی سطح زمین سے خشک ہو گیا تو حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی سے اترنے کا حکم ملا اور فرمایا گیا کہ اب آپ اور اہل سفینہ زمین پر قیام رکھیں۔ کشتی نوح جو کچھ عرصے تک پانی پر تیرتی رہی، اب ایک پہاڑ پر رک چکی تھی۔ اس پہاڑ کا نام الجودی ہے، جس کے متعلق مشہور ہے کہ وہ ارض جزیرہ میں واقع ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ امن و سلامتی کے ساتھ اتر جائیے۔ اب زمین پر آپ کے لیے اور ان لوگوں کے لیے برکتیں ہی برکتیں ہوں گی جو آپ کے بعد آپ کی نسل سے پیدا ہوں گے۔ آپ علیہ السلام کے ساتھ جتنے اہل ایمان تھے کسی کی نسل نہیں چلی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ایک قربان گاہ تیار کی، اس جگہ اللہ تعالیٰ کے لیے قربانیاں دی۔
پھر تمام حلال چوپایوں اور حلال پرندوں میں سے ایک ایک لیا اور انہیں قربانی کی خاطر اللہ کی راہ میں قربان کر دیا۔ اس دوران اللہ تعالیٰ نے آپ سے یہ عہد کیا کہ اب کبھی بھی زمین پر اتنا ہلاکت خیز طوفان نہیں آئے گا، اور اس عہد کی علامت کے لیے کوس قزح کو پیدا فرما دیا، جو اب بھی ہمیں بادلوں میں نظر آتی ہے اور اللہ تعالیٰ کے عہد کی یاد کو تازہ کرتی ہے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کے انتقال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا، میں تمہیں ایک وصیت، 2 باتوں کا حکم اور 2 چیزوں سے منع کرتا ہوں۔ میں تجھ کو لا الہ الا اللہ کا ذکر کرنے کا حکم دیتا ہوں، اس لیے اگر 7 زمین 7 آسمان ایک پلڑے میں اور لا الہ الا اللہ دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے گا، اور اگر 7 آسمان اور 7 زمینیں ایک مبہم حلقے کی صورت اختیار کر لیں تو لا الہ الا اللہ سب پر بھاری ہو جائے گا۔ اور تمہیں سبحان اللہ و بحمدہ کے ذکر کا حکم دیتا ہوں، کیونکہ کل کائنات انہی الفاظ میں اللہ کی حمد و تسبیح بیان کرتی ہے، اور اس کی برکت سے کل مخلوق کے لیے روزی کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اور جن 2 چیزوں سے روکتا ہوں وہ شرک اور تکبر ہے۔